الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، صدق اللہ مولانا العظیم. معزز سامعین و ناظرین، یہاں سے اللہ تبارک و تعالی قوم شعیب کا واقعہ بیان فرما رہے ہیں. یہ قوم مدین میں آباد تھی اور بہت خوشحال تھی، لیکن ان میں ایک برائی ناپ تول میں کمی کرنا تھی. فرمایا جب یہ دیتے تو کم تول کر کے دیتے تھے، اور جب لیتے تو زیادہ لیتے تھے. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں سمجھانے اور ان کی اصلاح کی کوشش فرمائی، انہیں سمجھاتے رہے کہ تم ناپ تول کے اندر کمی نہ کرو، مگر ان لوگوں کے دلوں میں فرمایا مال و دولت کی ہوس نے اس قدر جڑ پکڑ لی تھی کہ ہدایت قبول کرنا ان کے لیے ناممکن ہو گیا. ناپ تول میں کمی بیشی ان کے کاروبار کے خواص میں سے تھی، اور اس طرح حقوق العباد بری طرح سے پامال ہو رہے تھے. نتیجہ یہ ہوا کہ یہ اہل مدین بھی اسی طرح عذاب الہی کے گرفت میں آ کر برباد ہو گئے، جس طرح کہ قوم عاد اور سمود وغیرہ. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت حق کا تذکرہ فرمایا ہے، اور فرعون کے انکار اور سرکشی اور اس کے تکبر کا بیان ہے. اور پھر گزشتہ آخری چار پانچ رکوع میں جو تاریخی حقائق بیان ہوئے ہیں، اور ان قوموں پر جو عذاب آئے تھے ان کے اسباب پر روشنی ڈالی گئی ہے، جس طرف ابھی میں پہلے اشارہ کر چکا ہوں. پھر کہا کہ ان تباہ شدہ قوموں کے کھنڈرات ابھی تک موجود ہیں، عبرت کے لیے آنکھوں کی ضرورت ہے. اگر عبرت کی آنکھیں ہوں تو فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. پھر اگلے رکوع میں وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ، یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ آج جو قرآن کی مخالفت اور حق آ جانے کے باوجود اختلاف کیے جا رہے ہیں، فرمایا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اس سے پہلے بھی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی تھی تو اس وقت کے لوگوں نے بھی یہ سب کچھ کیا تھا جو آج کے یہ لوگ کرنے جا رہے ہیں. یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کا قصہ بیان کرنے کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ یہ پرانی بستیوں کے تھوڑے سے حالات ہیں جو ہم تم سے بیان کرتے ہیں. فرمایا ان میں بعض بستیاں تو باقی ہیں اور بعض تہس نہس ہو گئی ہیں. ان واقعات میں فرمایا ایک طرف تو عقل اور فہم اور سما بصر والوں کے لیے بے پناہ عبرتیں اور نصیحتیں ہیں، اور دوسری طرف پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور مخلص اہل ایمان کے لیے تسلی اور ثابت قدمی کا سامان اور سبق ہے. اس لیے یہ واقعات بیان کرتے ہوئے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو فاستقم کما امرتا، استقامت کا حکم دیا گیا ہے، جو کہ حقیقت میں پوری امت کو حکم ہے. فرمایا استقامت کوئی آسان چیز نہیں ہے، بلکہ انتہائی مشکل صفت ہے
جو اللہ کے مخصوص بندوں ہی کو حاصل ہوتی ہے. استقامت کا مطلب یہ ہے کہ پوری زندگی ان تعلیمات کے مطابق گزاری جائے جن کے مطابق گزارنے کا اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر اس آیت سے زیادہ سخت آیت کوئی نازل نہیں ہوئی. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے ایک موقع پر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک میں چند سفید بال دیکھے تو عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بڑھاپا تیزی سے آ رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے ہود اور اس جیسی دوسری صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے. علماء فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سورہ ہود کی اسی آیت کی طرف تھا جس میں آپ کو استقامت کا حکم دیا گیا ہے. علماء ربانیین نے استقامت کو عین کرامت قرار دیا ہے، اور صحیح بات تو یہ ہے کہ استقامت سے بڑی کوئی کرامت نہیں ہے. یہاں استقامت کی اہمیت کو ملحوظ رکھتے ہوئے اور اس کی اللہ سے دعا کرتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں بھی تدبر اور غور و فکر ضروری ہے، جس میں فرعون کی مذمت کرتے ہوئے فرمایا گیا، اور تمہارا پروردگار جب نافرمان بستیوں کو پکڑا کرتا ہے تو اس کی پکڑ اسی طرح کی ہوتی ہے، بے شک دکھ دینے والی اور سخت ان قصوں میں اس شخص کے لیے عبرت ہے جو آخرت کی عذاب سے ڈرتا. گویا یہ بتایا گیا کہ جس اللہ نے کل کی نافرمان بستیوں کے اوپر عذاب نازل فرمایا تھا، وہ آج بھی سرکش قوموں کو اپنی گرفت میں لے سکتا ہے. اسی طرح آیت نمبر 116 کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے، وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ، کہ عام طور پر کسی قوم پر اللہ کا عذاب اس وقت نازل ہوتا ہے جب اس کے اندر دو خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. ایک تو یہ کہ ایسے درد مند اور ہوش مند لوگ نہیں رہتے جو انہیں فتنہ فساد سے منع کریں، اور دوسری خرابی یہ کہ وہ قوم حد سے زیادہ عیش پرستی اور گناہوں میں مست ہو جاتی ہے. اسی طرح پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کے لیے تسلی اور صبر و استقامت کے پہلو کو مذکورہ واقعات کے بعد اس سورت کی اختتامی آیات میں بیان فرمایا گیا ہے، اور فرمایا کہ وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ نَعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنَّا عَامِلُونَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء کے وہ سب حالات جو ہم تم سے بیان کرتے ہیں، ان کے ذریعے ہم تمہارے دل کو مضبوط رکھتے ہیں، اور ان قصوں میں تمہارے پاس حق آ گیا ہے اور مومنوں کے لیے نصیحت اور عبرت ہے.